कल रात 11 बजे यूके में और 12 बजे यूरोप में पीस टीवी उर्दू पर। आप देख रहे हैं पीस टीवी उर्दू, अमन का पैगाम इंसानियत के नाम। हमारे तालीम निज़ाम में टीचर्स जो हैं वो पढ़ा रहे हैं, काम दे रहे हैं, होमवर्क दे रहे हैं, सजा दे रहे हैं, गड़ा खोद रहे हैं। बच्चे घर पे जा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, याद कर रहे हैं, नकल कर रहे हैं, रट रहे हैं, गड़ा भर रहे हैं। लेकिन दूसरा आदमी, बीज डालने वाला आदमी, इंस्पायर करने वाला आदमी, मोटिवेट करने वाला आदमी, पीठ थपथपाने वाला आदमी, वालिदैन ये मुस्तकिल गैर हाजिर हैं। और इसीलिए हमारे आंगन में तालीम का पौधा जो उग नहीं रहा है। और जब ये दूसरा आदमी ड्यूटी पर हाजिर होगा, यकीन रखिए कि हर आंगन में हमें तालीम का पौधा लहलहाता हुआ नजर आ जाएगा। बच्चे लोग अक्सर कहते सुनाई देते हैं कि भाई हम इतना सब कुछ होता है लेकिन मुसलमानों को नौकरियां कहाँ मिलती हैं, हम पढ़ ले के फायदा क्या है। फिर नौकरी हासिल करने की, जॉब हासिल करने की जो बेसिक चीज है, बेसिक प्रिंसिपल है, उसी को हम कबूल करने को तैयार नहीं है। कॉलेज में तालीम मुकम्मल होने के बाद एक पीरियड, 1, 2, 3 साल का पीरियड ऐसा होता है जिसको कहते हैं स्ट्रगल पीरियड, जिद्दोजहद का पीरियड, जब हमको तैयार होना चाहिए कि भाई वड़ा पाव खाने मिले कोई बात नहीं है, चने फांकने पड़े कोई बात नहीं है, पैदल चलना पड़े कोई बात नहीं है। उस स्ट्रगल पीरियड से हमारे बच्चे, हमारे नौजवान जाने को तैयार नहीं है, गुजरने को तैयार नहीं है। वो एक स्ट्रगल पीरियड है। उससे जो हम जो कॉलेज से तालीम हासिल करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ किताबी तालीम होती है। प्रैक्टिकल तालीम हासिल करने के लिए हम जो हैं वो उस दौर से, स्ट्रगल दौर जो है उससे गुजरने को तैयार नहीं है। और इसी बिना पर हमको नौकरियां नहीं मिल रही हैं। नौकरियां ना मिलने की दूसरी वजह यह भी है कि हमेशा बच्चों से कहते हैं कि बच्चों तो कौन सी फील्ड में जाने का, क्या बनने का, किसमें स्कोप है। मेरी राय आप लोगों को यह है कि आप किसी भी फील्ड में जाइए, किसी भी पेशे को अपना लीजिए, उस पेशे के, उस फील्ड के एक्सपर्ट बन जाइए, माहिर बन जाइए, खो जाइए, हो जाइए, रस बच जाइए उसमें। माहिर और एक्सपर्ट कभी बेकार नहीं रहता है। एक आदमी अगर अपने फील्ड में है, एक्सपर्ट है, माहिर है, तो वो कभी बेकार नहीं रहेगा। और जो एक्सपर्ट नहीं है वो क्या करते रहता है, अप्लाई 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 एंड नो रिप्लाई। जो एक्सपर्ट नहीं है उसको कभी भी मुमकिन नहीं है तो कुछ जॉब्स हासिल कर सके। तो ये जॉब्स, मुलाजिमतें हासिल करने की जो बातें होती हैं वहां पर ये हमको याद रखने की बात है। और वहां पर भी एक डफली हमको सुनाई देती है कि तासुब होता है, मुसलमानों के साथ में डिस्क्रिमिनेशन होता है। हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ में तासुब होता है और होता रहेगा। क्यों? क्योंकि दुनिया के हर मुल्क में माइनॉरिटीज के साथ में तासुब होता है। नई बात क्या उसके अंदर? उसका इलाज क्या है? उसका इलाज है, ख्वातीन हजरात, उसका इलाज है कि तासुब का अंधेरा जितना गहरा है, अपनी काबिलियत का उजाला उससे सिवा कर दो। तासुब अगर x है तो अपनी काबिलियत को 2x बनाओ। मैं ये बात मानने को तैयार नहीं कि किसी में काबिलियत है, लियाकत है, सलाहियत है, एबिलिटी है और उसके बावजूद उसके साथ में तासुब होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है। नहीं, मुमकिन नहीं है ये। तो बात होती है कि मुलाजिमतें क्यों नहीं होती? कि हम में सब्र नहीं है, सब्र की कमी। अब कहां पर रुकावटें आती हैं? तालीम और तरबियत दोनों की रुकावटों का जिक्र हो रहा है कि हम में टैलेंट है, जहानत है, सब कुछ है, फिर भी हम पिछड़े हुए क्यों हैं?
کیا وجہ ہے؟ اور وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر جو ہے ایک بھیڑ چال ہے، نقل کی عادت ہم کو ہو گئی، اور نقل میں اکثر عقل جو ہے وہ ماری جاتی ہے. کیوں چاچا کا بیٹا انجینئر بن گیا تو میرا بیٹا بھی انجینئر بننا چاہیے، ماموں کا بیٹا ڈاکٹر، میرا بیٹا ڈاکٹر بننا چاہیے. کچھ والدین کہتے ہیں دیکھو میری بڑی خواہش تھی میں ڈاکٹر بنوں، کوئی بات نہیں، میرا بیٹا جو ہے نا وہ ڈاکٹر بن کے دکھائے گا. ارے کیوں؟ تو بیٹے کی اپنی شخصیت الگ ہے، اس کی اپنی خوبیاں الگ ہیں. آپ اپنے خواب اپنے بچوں پر، اپنے بیٹوں پر کیوں تھوپنا چاہتے ہیں؟ تو یہ جو آپ کا خیال ہے کہ آپ کا خواب جو ہے آپ کا بیٹا پورا کرے گا، یہ غلط ہے. اس لیے ہر ایک کی اپنی الگ الگ شخصیت ہے، اور نقل میں عقل ماری جاتی ہے. نقل مت کیجیے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس بچے میں جو خوبیاں ہوں گی وہ بھی ختم ہو جائیں گی. تو اس کے لیے ہم کو کرنا یہ ہے کہ نقل نہ کرتے ہوئے اس بچے میں جو خوبیاں ہیں ان کو ہم پروان چڑھائیں. لیکن آپ یہ مت سوچئے کہ کسی بچے میں کوئی بھی خوبی نہیں ہوتی ہے. اس دنیا میں ایسا کوئی بچہ نہیں ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی خوبی نہ رکھی ہو. وہ بچہ بھی سن لے جو کسی سبجیکٹ میں فیل ہوا ہے، وہ بچہ بھی سن لے جو کئی سبجیکٹ میں فیل ہوا ہے، وہ بچہ بھی سن لے جو کسی کلاس میں فیل ہوا ہے، وہ بچہ بھی سن لے جو کسی کلاس میں کئی بار فیل ہوا ہے، کہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی خوبی ضرور رکھی ہے. لیکن کوئی بھی خوبیاں جو ہیں وہ ایک جیسی نہیں ہوتی ہیں، الگ الگ شخصیتیں ہوتی ہیں. مثال دوں گا اس کے، آج بھی کچھ بدبخت بندے ایسے ہوتے ہیں دنیا پہ دھرتی پہ جو اللہ کے وجود پر یقین نہیں رکھتے. کیا معلوم اللہ تعالیٰ ہے نہیں ہے؟ اللہ کے وجود کا یقین دلانے کے لیے میں کئی سائنٹیفک مثالیں دے سکتا ہوں. صرف ایک مثال دینا کافی سمجھوں گا، اور وہ ہے انسانی جسم کا یہ انگوٹھا. یہ انگوٹھا اتنی جگہ پر انسان اگر چاہے تو 1,500 قسم کی مختلف لکیریں بنا سکتا ہے، لائنز ڈرا کر سکتا ہے. اتنی جگہ پر کمپیوٹر کی مدد سے 50-60 ہزار قسم کی لکیریں بن سکتی ہیں، لائنز ڈرا ہو سکتی ہیں. لیکن یہ اللہ تعالیٰ جیسی ایک سپریم طاقت کے لیے ہی ممکن ہے کہ اس دنیا میں کروڑوں نہیں بلکہ اربوں انسان بستے ہیں، اور ہر انسان کے انگوٹھے کا نشان الگ ہے. کسی دو انسان کے انگوٹھے کا نشان یکساں نہیں ہو سکتا. آپ جائیے CID میں جائیے، CPI میں جائیے، انٹرپول میں جائیے، جہاں لاکھوں لوگوں کے انگوٹھے نشان محفوظ ہیں، ان سے پوچھ لیجئے کہ کیا آج تک کوئی دو انسانوں کے انگوٹھے کے نشان آپ کو یکساں ملے ہیں؟ ناممکن. جڑواں بچوں کا بھی نہیں. جس طریقے سے کسی دو انسان کے انگوٹھے کا نشان یکساں نہیں ہوتا ہے، بالکل اسی طریقے سے کسی دو انسان کی مینٹل کیپیسٹی، ذہنی استطاعت الگ الگ ہوتی ہے، یکساں نہیں ہوتی ہے. لیکن ہر ایک میں کوئی نہ کوئی خوبی ضرور رکھی ہے، اس کو پہچانیے. ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے رویہ گھروں میں اس تعلق سے؟ فرض کیجئے کہ گھر میں ایک بچہ جو بہت ذہین ہے، 90s میں آتا ہے، اور ایک بچہ جو ہے کن ذہن ہے، کمزور ہے پڑھنے میں، 50s مارکس ملتے ہیں. تو ہم جو ہے بار بار کہتے ہیں، کوئی مہمان آئے گھر میں، دیکھو میرا بیٹا ساجد 90% مارکس لیتا ہے، بہت ہوشیار، بہت یہ، اور یہ جاوید کام سے گئے، بالکل ناکارہ ہے، نالائق ہے، یہ بالکل موالی ہے، موالی. وہ جاوید سوچتا ہے میں موالی تو ویسے ہوں نہیں، لیکن اگر ابا کی خواہش ہے تو ان کو بن کے دکھاؤں گا. یہ جو ہے یہ ہمارا ہوتا ہے موازنہ. ہم کو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ دونوں میں الگ الگ طریقہ ہے. اس کے لیے کرنا کیا ہے، سمجھنا کیسے؟ والدین بولیں کہ نہیں ہم کو کوئی سائیکولوجسٹ کے پاس لے کے جانا پڑے گا، کوئی اپٹیوڈ ٹیسٹ کرانا پڑے گا. کسی بھی بچے کا سب سے بڑا سائیکولوجسٹ اس کی ماں ہوتی ہے. کسی بھی بچے کی سب سے بڑا جو ہے ماہر نفسیات، سب سے بڑا ڈاکٹر اس کی ماں ہوتی ہے. وہ سمجھ سکتے ہیں، ماں سمجھ سکتی ہے، باپ سمجھ سکتا ہے کہ بچے میں کیا قابلیت ہے. مثال دوں گا اس کی. فرض کیجئے کہ ایک انتہائی ذہین بچہ اور ایک کمزور بچہ دونوں پڑھائی کرتے بیٹھے ہوئے. ذہین بچہ واقعی پڑھ رہا ہے اور کمزور بچہ جو ہے وہ پڑھنے کی ایکٹنگ کر رہا ہے.